بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون یہ بھی تذکرہ ہے یہودیوں سے متعلق موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے امتیوں سے متعلق یہاں سے تذکرہ ہے ان کے بری عادتوں کا اللہ تعالیٰ کی کتاب جو تورات تھی اس کے احکام کا تذکرہ کیا اور اس میں موجود چند چیزوں کا ذکر کر کر کہ اس قوم نے اللہ تعالیٰ کی یہ احکام جو اللہ تعالیٰ کی مقدس کتاب کے ذریعے سے انہیں پیش کیے گئے تھے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے انہیں پابند کر دیا گیا تھا عہد لیا گیا تھا لیکن اس کی پاسداری انہوں نے نہیں کی پھر بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں مہلت دیتے رہے تو ایک اعتبار سے ان کے بری عادتوں کا برے طریقوں کا تذکرہ دوسرے اعتبار سے یہ بھی ایک قسم کی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے پیغمبر کو بھیج دینا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی مقدس کتاب کو بھیج دے کر انسانوں کے لیے وہ طریقے وہ اعمال کو بتا دینا جو اللہ تعالیٰ کی رضا کا حقدار بنا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے انعام کا مقام جنت کے حقدار بنا سکتے ہیں ان چیزوں کا تذکرہ کرنا یہ بھی ایک قسم کی نعمت تھی لیکن اس نعمت کی بھی انہوں نے قدر نہیں کی دوسری بات قرآن کا ترجمہ پڑھتے ہوئے یا قرآن کی تفسیر پڑھتے ہوئے پورے قرآن کا جو انداز ہے یہ بات طے شدہ ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آپ کے زمانے سے لے کر قیامت تک آنے والے ہر انسان کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن پاک ہے اس قرآن نے سب سے پہلے بات بتا دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین کے ذریعے سے جو اللہ کے نبی کو نبی تسلیم کر لیتا ہو یقین رکھ لیتا ہو پھر اللہ کی اس کتاب کو کتاب جو مان لیتا ہو جو اتباع کرنا چاہتا ہو کرنے لگتا ہو خوف خداوندی رکھتا ہو تو اس کتاب اللہ کا ایک ایک حرف اس کے لیے نعمت ہو اس طریقے سے جڑ کر دنیا کی زندگی کا گزارے جانے والا پہلو کیونکہ بحکم خدائے بندی بمنشائے خدائے بندی ہوگا تو اس کی زندگی کا ہر پہلو عبادت ہے اور آخرت کے لیے باعث نجات ہے باعث نور ہے باعث انعام خداوندی ہے تو گویا اس میں ہر چیز کا تذکرہ چاہے پچھلی قوموں کے ذریعے سے ہو پچھلی شریعتوں کا ہو پچھلے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا ہو اور راست بلا کسی واسطے کی اس امت سے خطاب ہو تو ہر صورت میں اس امت سے مطلب یہ ذکر کر کر ایک بات بتانا وہ یہ ہے جگہ جگہ واقعات یہودیوں کے اہل کتاب کے فنا کے ذکر آتے ہیں تو اس امت کو احکام دینے کے طریقے اس کتاب اللہ کے ذریعے سے دو طریقے ہیں
ایک طریقہ راز خطاب کر کر اخیر الصلاۃ وات الزکا ایسا کرو ایسا کرو ایسا مت کرو، دوسرا طریقہ واقعے کے ذریعے سے دیگر امتوں کے واقعات کے ذریعے سے دیگر انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے تفاصیل کے ذریعے سے ہدایت دینا، حکم دینا اس امت کو کہ ان کے نافرمانی کے جیسے تم نافرمان نہ بنو، بلکہ حکم سورہ حشر میں تو ذکر ہی فرما دیا، اس کے علاوہ بھی قرآن میں ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد تم ان لوگوں کے لیے کے طرح ہرگز نہ بنو، یعنی یہودیوں کی طرح، نصرانہ کی طرح، صابین کی طرح، نافرمان قومیں جو گزرے ہیں ان لوگوں کا تذکرہ جنہوں نے اپنے نبیوں کو نبی مانا تھا، اللہ کی طرف سے بھیجے گئے پیام کو قبول کیا تھا، قبول کرنے کے بعد طریقے زندگی کے اندر دنیا کی مشغولیتوں میں لگ کر، دنیا کے اغراض و مقاصد میں لگ کر غفلت کے شکار اس طریقے سے ہوئے کہ حکم کی جگہ حکم باقی نہیں رکھا، حرام کو بھی تاویلات کر کر حلال کے طریقے میں اختیار کر لیا، ان چیزوں کو ذکر کر کے رب العزت اس امت سے فرماتے ہیں اے مسلمانوں تم ان لوگوں کے جیسے نہ ہو جاؤ جنہوں نے نسوا اللہ، یہ نافرمانی کرنے کو اللہ نے فرمایا کہ اللہ کو بھلا دینا، اللہ کے کلام کے اوپر عمل نہ کرنا یہ اللہ کو بھلا دینا، جب اللہ کو بھلا دیا تو غیر اللہ کو مان لیا، بمقابل دینی حکم کے اس کو چھوڑ کر دوسرا حکم اختیار کرتا ہے، بس توحید کا راستہ چھوڑ کر غیر توحید کے راستے کی طرف مائل ہوا، تو اب اس آیت شریفہ کے اندر اطاعت اور عبادات کا تذکرہ ہے، ان یہودیوں سے خطاب ہے بنی اسرائیل سے جو سابقہ یہودی گزرے ہیں، موجودہ طور کے یہودیوں سے پہلے درجے میں ان سے ذکر ہے، یہ خرابیاں کرتے ہوئے یہ خرابیاں اس دور کے یہودیوں کے اندر بدرجہ اولا موجود ہو گئے، جبکہ ان کے درمیان میں یہ کلام پاک موجود ہے، ذکر ہے کہ وہی اخذنا میثاق بنی اسرائیل، ہم نے بنی اسرائیل سے میثاق یعنی عہد لیا، اس واقعے کو اس کے ذریعے سے اس امت کو بتانا ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو، اس پہلو کو آپ اس امت کے سامنے، اپنی امتیوں کے سامنے پیش فرما دیجئے کہ انہوں نے کیا کیا، جب انہوں نے کیا کیا ہے تو بات پیدا ہوگی کہ تم بھی ایسے کرو گے، کیا تم بھی ایسی عادتیں پیدا کرو گے، ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا، بنی اسرائیل کے پیغمبروں کے ذریعے سے اپنی امت کو تاکید پابندی کر، کلام پاک کو پڑھنا، کلام پاک کا ترجمہ پڑھنا، اپنے عہد کی تجدید کرنا اور کسی سے کلام پاک کا ترجمہ سننا، یہ کرنا چیزیں آتے ہیں تو وہ ان چیزوں کو مان کر ایک عہد کیا، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی حکم تھا، اسی کے پابند تھے، مکلف تھے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کر کر وضاحت کر کر بتلا دیا، انزلنا الیک الکتاب لتبین للناس، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کتاب ہم نے آپ کے اوپر نازل کی ہے، مقصد کیا ہے، لتبین للناس، تبین کہتے ہیں کھول کھول کر وضاحت کے ساتھ اس کا معنی کیا ہوتا ہے، مقصد کیا ہوتا ہے، منشاء خدا ہوتی کیا ہوتا ہے، آپ لوگوں کے سامنے وضاحت کر دیجیے، کہ وضاحت کر دیے اور جنہوں نے
نبی کو مان لیا, ہر نبی کو ماننے والا مسلمان مومن تو مان لینا یہ عہد ہے. جب عہد والے ہو گئے یعنی مسلمان ہو گئے مومن کہلائے تو پھر اسلام کے آداب, اسلام کے طریقے, اسلام کے احکام کے خلاف سوچتے کیسا ہو, کرتے کیسا ہو, جب غرض آ جاتی ہے تو ادھر پلٹ جاتے کیسا ہو, یہ چیز اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتی ہے. عہد ان بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ نے لیا تھا تورات کے ذریعے سے, تو وہی عہد اس کلام پاک کے ذریعے سے ہم مسلمانوں سے اللہ تعالیٰ کا ہے. اسی طرح یہ عہد لیا بنی اسرائیل کے بھیجے جانے والے ہر پیغمبر کے ذریعے سے, ہر زمانے کے قوم کے ساتھ, جو یہودیوں کے ساتھ کیا عہد لیا تھا اس کے طرف سے. لا تعبدون الا اللہ, یہ اصل میں قلنا لہم, ہم نے ان سے کہہ دیا تھا. کیا کہا تھا؟ لا تعبدون الا اللہ, تم پرستش نہیں کرو گے, عبادت نہیں کرو گے کسی کی سوائے اللہ تعالیٰ کے. اطاعت و عبادات والے معاملات میں خالصاً اللہ تعالیٰ ہی کے حکم کو مانو گے, اللہ کے بتائے طریقوں کو اختیار کرو گے, عبادت اسی کی کرو گے, اس کے سوا کسی اور کی نہیں کرو گے, نہیں کرو گے تو پھر حکم بھی ہے, ایک طریقہ اختیار بیان کرنے کا, یعنی تم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. وبالوالدین احسانا, اور والدین کے ساتھ احسان کرنے کا, یہ بھی عبارت پوری طرح ہے. یہ اللہ نے فرماتی ہے وَأَحْسِنُوا بِالْوَالِدَيْنِ احسانًا, کہ تم نیک برتاؤ کرو گے ماں باپ کے ساتھ, اچھا برتاؤ. یعنی انہیں ناراض نہیں کرو گے, ان کے ہر حکم کو مانو گے, ان کے ساتھ نیک اچھا برتاؤ کرتے چلو گے. اگلے پاروں میں وضاحت تفصیل آئیں گی اس کی. یہ اطاعت و فرما برداری ماں باپ کی ہر اس پہلو میں جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف نہ ہو, چاہے ماں باپ مسلمان ہوں یا غیر مسلمان ہوں, نمازی ہوں کہ غیر نمازی ہوں, نیک ہوں کہ برے ہوں, ماں باپ کا حکم جب آتا ہے تو اب رشتہ بیٹے اور ماں باپ کے مقابل میں صرف ابوت کا, قدریت کا, کہ تو بیٹا ہے وہ باپ ہے, تو بیٹا ہے وہ ماں ہے, بس یہی ایک رشتہ قابل ترجیح رہے گا. خدا نہ کرے میرا باپ بے نمازی ہے, شریعت کا پابند نہیں ہے, میں اس کی کوئی چیز نہیں سنتا, میں اس کے ساتھ مہربانی نہیں کرتا, ہرگز نہیں, اگر نہ کرتا تو گناہ گار ہے, گناہ میں بھی سب سے بڑا گناہ. کھلی وضاحت کے ساتھ کلام پاک میں بار بار اس پہلو کی وضاحت آئی. سمجھنے کے لیے اتنا کافی ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, سورہ بنی اسرائیل پارے بقرہ. ادنا سوچ سے, تدبر سے بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ جہاں جہاں قرآن میں ذکر کیا ہے اللہ تعالیٰ اپنی عبودیت کے ساتھ ماں باپ کی عبودیت یعنی اطاعت و فرما برداری کو جوڑ کر ذکر کیے ہیں. جیسے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کلیم طیبہ میں, اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عبادات میں, اپنے ساتھ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, یہ جو سب سے بڑی فضیلت عطا فرمائی ہے,
اسی طرح اطاعت و فرما برداری والے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے جہاں جہاں خالصاً پورے اخلاص کے ساتھ اطاعت و فرما برداری اللہ کے لیے ذکر کیے ہیں، اس کے ساتھ جوڑ کر اس کے بعد کا سب سے بڑا درجہ یہ دیے. حضرت اویس خرم کے رہنے والے، جس کو خرمی کہتے ہیں، رضی اللہ عنہ رحمۃ اللہ علیہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے ہیں. ان کی اطاعت و فرما برداری کی تصدیق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی ایک ارشادات سے ہوتی ہے. عشق رسول میں سب سے بڑا کمال اور مقام تھا. جنگ احد میں آپ کے دانت شہید گرنے کا، ٹوٹنے کا، شہید ہونے کا خالی ذکر سنتے ہی پتھر لیے ایک ایک دانت کو توڑ کر گرا دیے، یہ کہتے ہوئے تیرے محبوب کے دانت گرے ہوئے اور تو دانت والا رہے گا، آپ کو کرنا نہیں کرنا، یہ مسئلہ الگ ہے. یہ ان کے عشق کا یہ، اور یہ خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخر سانس تک آپ کا رابطہ بھی رہا ہے. لیکن شرف ملاقات نہیں ہوئی، اس لیے صحابہ کے زمرے میں، فہرست میں آپ کا نام نہیں آتا، تابعین کے زمرے میں آتا ہے. زندگی کا سب سے بڑا حصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں گزارا، لیکن خرم سے وہاں تک ایک دور دراز کا مقام. اجازت طلب کی نمائندوں کو بھیج کر یہی سوال ہوا کہ کیا تیری ماں ابھی زندہ ہے؟ جواب ملا ہاں. تو فرمایا کہ ماں کی خدمت میں لگ. عمر رسیدہ تھی، یعنی وہ آئیں گے تو ماں کی خدمت کرنے والا کون رہے گا؟ وضاحتیں بہت زیادہ ہیں، وضاحتیں بہت زیادہ ہیں، کثرت کے ساتھ روایتیں اور قرآن بھی سب سے زیادہ تذکرہ اسی کا کرتا ہے. خالق حقیقی اللہ تعالیٰ مجازی طور پر وجود بخشنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو اس کے لیے اس کے ماں باپ کا سہارا سبب بنایا. تو مجازی اعتبار سے، حقیقی اعتبار سے خالق و خداوندی، مجازی اعتبار سے خالق ہیں ماں اور باپ، اس کا انکار. تو اطاعت و فرما برداری، لیکن ایک فرق ہے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہر حال میں، اور اللہ تعالیٰ ہر حال میں جو حکم دیتے ہیں وہ حکمت کا دیتے ہیں، نیکی کا دیتے ہیں، اچھائی کا دیتے ہیں، برائی کا دیتے ہیں. کیونکہ ماں باپ کے اندر ایک پہلو ہو سکتا ہے نافرمانی کا دیں، شرک کا دیں. قرآن نے وضاحت کر دی کہ جب شرک اور نافرمانی، دین کی نافرمانی کا مسئلہ ہو، اللہ کے حکم کی نافرمانی کا مسئلہ ہو، فلا تطعہما، اے بندے تو اس وقت ماں باپ کی اس حکم کے خلاف ورزی کر سکتا ہے ماں باپ کی زندگی میں، ولا تقلہما اف، اف تک کی بات نہیں کرے. ان کی رضا مندی تیرے لیے باعث نجات ہے. یہ حکم بنی اسرائیل کے لیے، یہودیوں کے لیے کتاب اللہ جو تورات ہے اس کے ذریعے سے تھا، یہ اس کے پابند تھے. اور وہی احکام اس کلام پاک میں سنت کے لیے بھی. تو تمہیں جو شریعت دی گئی، تمہیں جو طریقہ دین بتایا گیا، کوئی سابقہ طریقوں سے الگ نہیں ہے، کوئی زیادہ مختلف نہیں ہے. توحید کے مسئلے میں سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہیں. اس توحید کے اوپر قائم اور باقی رہنے کے لیے جو طریقے دیے، وہ کم و بیش قریب قریب وہ بھی ایک ہیں.
انہوں نے اس کے اندر کوتاہی کی کہ اس امت کے افراد میں کوتاہی ہونے نہ پائے. کثرت کے ساتھ احادیث اور واقعات ملیں گے بر الوالدین کے ساتھ. دوسری بات سمت میں لا یزید بالآمار الا البر والصلہ وما قال النبی علیہ الصلوۃ والسلام. انسان کی عمروں کا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو لکھ دیا سو لکھ دیا, جو لکھ دیے کم ہوتی نہیں, جو لکھ دیا پھر بڑھتی نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جو 60 سال لکھ دیے تھے اپنے فیصلے میں تبدیلی فرمائی, 100 سال فرمایا. بخاری وغیرہ میں تفصیلی واقعہ ہے. پھر جدید میں کہ انسان کی زندگی کو طویل نہیں کر سکتی کوئی بھی چیز, اگر کر سکتی ہے, جب اگر بولے تو اس میں امکان ہے. البر نیکی, نیک برتاؤ, اچھائی, ماں باپ کے ساتھ, اللہ کی مخلوق کے ساتھ, اللہ کے بندوں کے ساتھ, بلا کسی غرض کے, اللہ کی رضامندی کے خاطر لوگوں کو نفع پہنچانے کی. انتہائی خیر خواہی کرنے والے اللہ کا بندہ, اللہ والا, اللہ کی مخلوق کے ساتھ. حضرت سفیان سعودی نے ہم کو فرمایا تمہاری بڑی طویل عمر ہے, تم بہت زیادہ جیو گے. سن کا حیران ہو کر کہنے لگے میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن کہتا ہے اما ما ينفع الناس فيمكثوا في الارض, سورہ رعد 13. اللہ کا ارشاد ہے جو چیز لوگوں کو فائدہ پہنچاتی ہے, یعنی جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے, وہ اللہ کے اس ملک میں زمین کے اندر قیام پذیر رہتا ہے, رہتا ہے, ٹکتا ہے. ہاں, اس آیت کے اندر جو مذہب کے دین اسلام کے حقائق کے راز چھپے میں بڑی تفصیل ہے. سورہ ابراہیم میں کہا ہے پانی کے برسانے کی, پانی خوب برس کر بہتا ہے, کوڑا کرکٹ کچرے کو تمام کو بہا دیتا ہے, زمین کے نالوں میں ندیوں میں خالص پورا پانی ٹھہر جاتا ہے. تو ایمان دین اسلام بھی وہ چیز ہے کہ انسان کے پورے عقائد, پورے چیزیں, بدعملیوں کی خباثت کو سب دور کر دے کر اس کی نچوڑ کا صاف سدھا کر کر خالص روح, خالص انسانیت جو خدا تعالیٰ کے مقصد و منشے کے تحت ہے اس کو جوڑ کر رکھ دیتا ہے. پھر اسی میں دو مثالیں ایک ہی آیت میں دیے گئے ہیں. پھر اسی طرح دوسری مثال میں اللہ نے سمجھایا کہ دیکھو انسان, دھات کی جتنی چیزیں جیسے سونے کی, چاندی کی, سونے کی تیار شکل تو کہیں بھی نہیں ملتی, مٹی میں پھیلا ہوا ہے ذرہ, چاندی مٹی میں پھیلی ہوئی ہے. جتنے چیزیں یہ ہیں کبھی تو یکروں زمین کی مٹی کو لے کر چھان کر اس کو نکالنا پڑتا ہے. یہ ذرات کہیں زیادہ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہاں سونا موجود ہے, یہاں چاندی موجود ہے, اس سے نکالنا پڑتا ہے. لوہا کی خالص شکل میں تیار نہیں, کالے سیاہ پتھروں کی شکل رہتی ہے, بیسوں مرحلے سے بھٹی میں ڈال کر اس کو چھاننے کے بعد بیسوں مرحلوں سے صاف کر انسان کے سامنے آتا ہے. ہر چیز کا یہی حال ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ دیکھو یہ دھات کی چیزیں جیسے سونا اور چاندی ہے, تم اس کو کرنے کے لیے کیا کرتے ہو, آگ میں ڈال کر تپاتے ہو, کرتے ہو, پکنے کرنے کے بعد پھر وہ خالص جو سونا ہے وہ نیچے ٹک جاتا ہے,
ماں باقی اس کے خرابی پہ بیکار چیزیں فاسد چیزیں سب وہ آگ جلا کر ختم کر دیتی ہے. تو ماں یا فون ناسا فہم غسل کے لفظ کے اندر وہ ذکر کر کر اس مثال سے ایمان کی مثال کو مسلمان کی حقیقت کو بتلایا. تو بالواسطہ اس میں اہل اللہ نے بتلایا, احادیث بھی اس کی تائید کرتے ہیں کہ انسان کا نیک برتاؤ اللہ کے مخلوق کے ساتھ, اللہ کے بندوں کے ساتھ پانچ وقت کی نمازوں سے بڑی عبادت ہے, روزوں سے بڑی عبادت ہے, کیونکہ وہ شخصی طور پر اپنے رب کے لیے کرتا ہے. اللہ کے لیے اللہ کی مخلوق کے ساتھ جڑا ہوا جو عمل ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ یوں فرما لیا, اے موسیٰ تم نے ہمارے لیے کیا کیا؟ پیغمبر موسیٰ علیہ السلام پریشان کر فرما لگے, اللہ تو نے نمازوں کا حکم دیا, پچاس نمازیں پڑھتا. اللہ نے فرمایا وہ تمہارے لیے نور بنے گا, جو روزوں کا حکم دیا میں روزے رکھتا ہوں وہ دوزخ سے بچنے کے لیے ڈھال بنے گی. عام تقریروں ہے کہ یہ کرو یہ ثواب ملے گا, یہ کرو یہ ثواب ملے گا, یہ کرو یہ ثواب ملے گا. اب ہم ثواب کی تلاش میں, اب جنت ملنے کی شکل میں ایک طریقہ اطاعت و عبادت کا یہ ہے, اس سے ہٹ کر بندے کو اس کے پیدا کرنے والے کے لیے بھی کچھ کرنا ہے. انہوں نے فرمایا کہ صدقات و خیرات کرتا ہوں, تو اللہ نے فرمایا کہ تیرے لیے تمہارے لیے حشر کے میدان میں سایہ بن جائیں گے, جبکہ دیگر کے لیے تپش ہوگی. پر ہمارے لیے تم نے کیا کیا ہے موسیٰ؟ پھر موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ ہی فرمائیے کہ میں کیا کرتا ہوں, کیا میری مخلوق میں سے کسی بندے کے اوپر میرے خاطر اس کے ساتھ کچھ مہربانی والا خصوصیت والا معاملہ آپ کر رہے ہیں؟ وہ کرو گے تو وہ میرے لیے ہے. اور یہ کیفیت جس کے اندر ہے احسان کی, وہ انسان کی اس چلنے والی زندگی کو بڑھاتے, جب زندگی کو بڑھاتے ہیں تو صحت کو بڑھاتے ہیں. ایک موٹا خدا ہے, بیسوں بیماریوں میں ڈھل گیا, سب توقع کرنے لگے, اب اس میں جاتا کہ کیا ہے, اس میں مرتا کہ کیا ہے, اس میں جھڑتا کہ کیا ہے, ہر ایک انداز میں ملتا ہے, اس میں بچنا مشکل ہے, یہ کرنا مشکل ہے, سب کو یقین بھی ہونے لگتا ہے, ڈاکٹر بھی کہتے ہیں, فلاں بھی کہتے ہیں, امکان کم ہے, پھر ایسا ہے, فلاں ایسا ہے, یہ چیز پہ تو زندگی خود بخود کم ہونے لگی. ہمارے اپنے عقل کے لحاظ سے, طبعی اعتبار سے, اور جب زندگی دراز ہوگی, جب نیکی کا معاملہ ہے تو اس کے کھانے کے اندر, پینے کے اندر, ساری چیزوں کے اندر احتیاط والا معاملہ, حلال کو حلال کی جگہ, حرام کو حرام کی جگہ دے گا, پھر اللہ تعالیٰ اس کی عمر بھی دراز کرے گا. جب امراض بھی آئیں گے تو پھر وہ بر اور صلح والا معاملہ سب کے لیے, سب کی دعاؤں کا ذریعہ بنے گا, خود دعا کرے گا, دعاؤں کی درخواست کرے گا. خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بعض صحابہ سے درخواست کی کہ تم اپنی دعا میں مجھے شامل کرو. حضرت ہمارے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت طلب کی کہ عمرے کو جا کر آنے کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے کر جاتے وقت پہ تاکید کی, اے عمر مکہ جب پہنچو تو اپنے عمرے کے درمیان عمرے کی دعاؤں میں مجھ کو نہ بھولنا, اپنی دعا میں مجھے بھی شامل کرنا. دعا کی درخواست کا حکم, جب دعا کی درخواست کا حکم ہے طریقہ کر کے بتایا, قرآن نے کہہ دیا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمائے جو کیے ہیں, وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, تمہارے لیے زندگی کے لیے ایک نمونے کے طور پر پیش کیا گیا ہے, اس سے بہتر نمونہ تم کو تمہارے رب تک پہنچانے والا کوئی اور نہیں. اب اس کے بعد تیسرے درجے میں ان کو تاکید دی, وہی تاکید اس دین اسلام کے لیے اس کلام پاک کے ذریعے سے, واقعی کے ذریعے بھی, راس خون کے ذریعے سے بھی ہم تمام مسلمانوں کے لیے, وہ ذل قربا, قربا لفظ قرابت, لفظ قرابت کی جمع قربا, اردو میں بھی قریب کے معنی میں آ گیا,
ذی معنی والا، ذو والا، زیر دینا ہے تو ذی کر دیتے ہیں، پیش دینا ہے تو ذو کر دیتے ہیں. عربی میں اعراب کبھی زیر زبر پیش کی شکل میں بہت کم آتا ہے. بقیہ آٹھ طریقے ہیں حروف کو تبدیلی ہوتی ہے، وہ سبجیکٹو آبجیکٹو جیسی کیفیت کو پیدا کرنے کے لیے، اس میں اسی کو کہیں الف ہو جاتا ہے، کہیں وہ ہو جاتا ہے، کبھی آ ہو جاتا ہے. یہ ذو ہے، ذوالمال، جیسے ذل جلالی ولی کرام، جب زبر دینا تو یا ذل جلالی ولی کرام، زیر دینا تو ذل جلالی ولی کرام. اسی طرح وہ دل قربا خرابت سے رشتے داری والے، رشتہ رکھنے والے، تو ترجمہ دونوں کو ملا کر دیں گے، رشتے داروں کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ. کیا عزیز و اقارب کے ساتھ؟ احسنو بالوالدین احسانا و احسنو ذل قربا، رشتے داروں کے ساتھ بھی تم نیک برتاؤ رکھو. رشتہ میرے اختیار کی بات ہے. وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، یہ قبیلہ واری، خاندان واری، ساری کی ساری چیزیں تمہارے اختیار کی تھوڑی بات ہے. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے دیا ہے، کاش میں اس خاندان سے ہوتا تو کیا اللہ کی تقسیم کے اوپر اعتراض؟ اللہ کی تقسیم ہے، اللہ کی عطا ہے. تو جب جوڑ دیا ہے تو تم کو اختیار نہیں دیا توڑنے کا، تم کو اختیار نہیں دیا توڑنے کا. اس سلسلے میں حدیث شریف بھی ہے، رشتہ داری اس کو اور عرب میں آتا ہے صلۃ الرحم، رحم. حدیث شریف ہے، اللہ کا ارشاد حدیث سے قدسی، قرآن میں شامل نہیں، اللہ کا پیام. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایو الرحیم، انت الرحیم، انت الرحیم، انا رحمان. انا رحم سے ہی رشتہ داری کو رحم کہتے ہیں، رے ہے رحم سے. انت الرحیم، تو رحم ہے، میں رحمان، وہ بھی رحم سے. انا اصل من وصلکی، میں اس شخص کے ساتھ ہو جاتا ہوں. اے رشتہ دار، تو رشتہ داری کے بنیاد کے ساتھ تو ہو جاتا ہے. انا اخطا من خطا کی، جو رشتہ داری کو خطا کرتا ہے میں بھی اس سے خطا ہو جاتا ہوں. ایک مرتبہ خاص خصوصی طور پر نمائندہ بنا کر جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا، نو چیزوں کی وصیت فرمائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اوصانی ربی بتسعین اوصیکم بہا، اللہ تعالیٰ نے مجھ کو ایک خاص نو چیزوں کی خاص وصیت فرمائے ہیں. اے لوگوں، اے امتیوں، میں بھی ان نو چیزوں کی تمہیں وصیت فرماتا ہوں. ان نو میں سے ایک چیز یہ ہے، ان اصل من خطا کا، ان اصل من خطا کا، مجھے اللہ کا حکم ہے کہ میں ملاپ کی کوشش کروں، ملاپ کروں اس شخص سے جو مجھ سے خط تعلق کرتا ہے، دور ہونا چاہتا ہے، میں اس سے قریب ہونے کا مجھے کوشش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اے لوگوں، یہ حکم، اس وصیت نصیحت کو خاص طور پر میں بھی تمہارے لیے الگ سے ذکر کرتا ہوں، پابند کرتا ہوں. دوسرے، خرابت ماں باپ کی وجہ سے رشتہ داری ملی ہے. ننیال ددیال کہاں سے آیا؟ ننیال ملا ماں کی طرف سے، ددیال ملا باپ کی طرف سے. اس لیے والدین کے احسان کے ساتھ جو درجہ مرتب کر کے فرمایا اللہ نے، اور یہ تذکرہ فرمان کئی جگہ آئیں گا، خرابت داروں کے ساتھ، تو ماں باپ کی وجہ سے خرابت داری ہے. اب اس سے ہٹ کر اس کے بعد ول یتامہ، یتیم کی جمع، یتیم کے معنی منفرد، تنہا، بے سہارا، اور یتیم کے معنی غفلت. جب وہ بے سہارا ہے تو لوگ اس کے ساتھ نیک برتاؤ کرنے کے اندر غفلت کا معاملہ کرتے ہیں.
انسانوں کے اندر یتیم جس بچے کا آدمی کا ہے 15 سال سے چھوٹا رہا ہو اس کا باپ نہ ہو تو وہ یتیم 15 سال کے بعد وہ یتیم نہیں یعنی بالغ ہونے سے پہلے انسانوں کے اندر جس کا باپ مر گیا ہو جس بچے کا باپ مر گیا ہو یہ نابالغ ہو تو یہ یتیم ہے جانوروں کے اندر جس بچے کی ماں مر گئی ہو وہ یتیم ہے جانوروں میں یتیم کا اعتبار مادہ جانور کے اوپر دار و مدار ہے پرندوں کے اندر یتیمی کا تعلق نر اور مادہ دونوں مر جائیں اس کے چوزے رہ جائیں تو اس کو یتیم کہیں گے یہ اصولی قانونی اصطلاح ہے اب جانوروں پرندوں کے بارے میں بحث کرنا نہیں ہے اب انسان کے بارے میں بعض اہل علم ماں بھی مر گئے تو یتیمی کا درجہ دیتی ہے کیونکہ ہم اردو کے اندر یتیم و یسیر ماں مر گئے تو ماں مر گئی تو یسیر باپ مر گیا تو یتیم بچے کو سہارا دینے میں مالی اعتبار سے جو کہ زندگی کا قائم رکھنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے وہ باپ ہے بچوں کے حق میں وہ باپ ہے اب انسانی زندگی کے تجربے الگ ہیں ہندوستان کے اندر ایک محاورہ بلکہ مقولہ مشہور و معروف ہے کئی واقعات ایسے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں باپ مر گیا پرواہ نہیں ماں نہیں مرنا اگر ماں مر جائے تو بچے بیکار ہو جاتے ہیں یہ ہندوستانیوں کا ایک تجربہ ہے وہ کس تجربے کے تحت ہے مشہور وجہ یہ ہے ماں مر جائے تو باپ دوسری شادی کر لیتا ہے دوسری عورت پہلی عورت کے بچوں کے اوپر وہ توجہ نہیں دیتی اور دوسری عورت کے دباؤ کے اندر وہ باپ بھی یہ پہلی بیوی کے پہلے عورت کے بچوں پر اتنا مہربان نہیں ہوتا یعنی پورا پیار نہیں ملتا اس پہلو کے تجربے کے اوپر یہ ایک چیز مشہور ہے یتیم کہتے ہیں جس کا باپ مر گیا اب جب نابالغ چھوٹا ہے تو کمانے دھمانے کے اندر اس کو اتنی عقل صلاحیت اور تجربہ نہیں ہے اس لیے دین اسلام کے اندر درجہ دیا گیا اس کے بعد ماں باپ کے بعد رشتہ داروں کے بعد جو درجہ دے گا یتیموں کے ساتھ دیکھ پڑتا ہوں ضروریات کی تکمیل فلاں فلاں ان کی بھلائی کے لیے جو غفلت برتی جاتی ہے ان کے ساتھ نیک برتاؤ کی وہ ہونے نہ پائے حتیٰ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مرتبہ آنا وہ کافر الیتیم کہاتین اشارہ فرمایا اپنے سبابہ اور وسطی یہ دو انگلیوں کی طرف سبابہ اور وسطی دونوں انگلیوں کو ایسا ملا کر فرمایا آنا وہ کافر الیتیم کہاتین فی الجنہ جو یتیم کے ساتھ نیک برتاؤ کرتا ہے تو یتیم کی کفالت کرنے والا شخص اور میں جنت میں ایسے ہوں گے جس طرح کے دو انگلیاں آزو بازو ہیں یعنی درجہ بڑا بتانا ہے ہر کوئی زمانہ خالی نہیں جس میں یتیم ہے بیماریوں کی وجہ سے آفت آ سکتی ہے حادثات کی وجہ سے آفت آتی ہے یہ سوا خیر طلبا میں پڑھتے چلے جائیں ملتے ہیں کبھی ایک بچے کا باپ ہے وہاں سے آ ہو جاتا ہے دوست یہ ہو جاتا ہے وہاں آ جاتا ہے واپس کبھی کسی چیز میں ہو جاتا ہے کبھی جنگوں کے اس میں ہو جاتا ہے کبھی حادثات واقعات کے اندر ہو جاتے ہیں کم زیادہ ایک الگ بات ہے بل مساکین مسکین کی جمع سکون سے لفظ بنتا ہے سین کاف نون میم زیادہ ہوتا ہے یعنی فخر و فاقے کی وجہ سے بس اس کو ایک سکون دے کر چھوڑ دیا گیا اس کی حالت سکون والی ہو گئی
زیادہ اس کی تمنا نہیں کر سکتے فلاں فلاں یعنی حاجت مند کھانے کے لیے یہ نہیں ہے جو کھانا طلب کرنے کے لیے آیا, ضرورت کی تکمیل کے لیے نہیں ہے جو ضرورت کی تکمیل کے لیے آیا, اس کو کہتے ہیں مسکین, جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں فقیر, جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں فقیر. ایک فقیر بھی ایک الگ چیز, عربی میں اس کو کہتے ہیں مسکین یا سائل مانگنے والا. اور مسکینوں کے ساتھ نیک برتاؤ, اللہ کے مخلوق ہے, اللہ کے بندے ہیں, اور ان کی اپنی حالت فخر و فاقے کی ان کی اختیار ہی نہیں ہے. چلو اس سے پوچھو تو کیا کار نشیر بننا چاہتا ہے, برابر پلین میں اڑنا چاہتا, برابر تجھے عزت کے ساتھ بتاؤ کریں لوگ کیا تو پسند کرتا ہے, برابر مل رہی کیا نہیں مل رہی, جا رہا ہے کیا پلین میں نہیں جا سکتا ہوں, تو گویا ہر انسان کو جو حالت ہے اللہ کی عطا کی ہوئی حالت ہے, اس کی قدر کرنے کا طریقہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں سارے کے سارے, اگر قدر کریں گا تو اس طریقے میں برکت دیں گے آگے بڑھائیں گے, وہی مطلب ہے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر ایسا نہیں کرو گے تو میرے عذاب عذاب کی شکلیں اس دنیا کے اندر بھی فخر و فاقے میں لوٹائیں گے. یہ فخر و فاقہ کیسا لوٹتا ہے, آج آپ کی حالت اچھی ہے آپ اس کو مینٹن کر کے چل رہے ہیں, آپ کی نسل پہلی یا دوسری یا تیسری پیڑھی میں ایسا جاتی ہے اور نیکی بھی ایسی جاتی ہے, آپ جتنے نیک صالح رہیں گے اس صالحیت کے اوپر تربیت اپنے اولاد کی ہوں گی تو وہ اس سے زیادہ پھر تیسری میں اس سے زیادہ چوتھی میں کمال درجے کی صلاحیت والا آئے گا, وہ ایک ساتھ نہیں ہے. تو وہ اولاد باپ کے مرنے کے بعد باپ کا وجود ہے اولاد کی شکل میں, اسی باپ کا وجود ہے پھر پوتروں کی شکل میں, اور جس کو زندگی اندر بیٹے ہوں اللہ کی نعمت ہے اور بیٹے کے ساتھ وہ دادا بن جاتا ہے, تو اس کو قرآن میں ذکر کیا وہ یعقوب نافلہ واب نانو صاحب وہ یعقوب نافلہ, حضرت ابراہیم جو لا ولد تھے عمر کے آخر حصے میں گئے تھے ان کے ساتھ ہم نے ابراہیم علیہ السلام سے نہ صرف ان کو اولاد دی پھر کہ اولاد دے کر اولاد کی اولاد حضرت یعقوب کو بھی دے دیا نافلہ ایکسٹرا, نفل کے معنی ظاہر, نافلہ کے معنی ایکسٹرا ظاہر. وقول للناسی یہ سارے سارے دین اسلام کے طریقے ہیں, دین موسیٰ بھی وہی تھا لیکن ان کی عادت جو تھی یہ پہلے ذکر کیا تھا یہ کیسے تھی, وقول للناس یہ بھی حکم تھا ہم کو کہ دیکھو تم لوگوں کے ساتھ اچھی بات کرتے ہو, کیوں نفرت کا برتاؤ کرتے ہو, کیوں سخت والا معاملہ کرتے ہو, اس کی بیسیاں وضاحت ہیں احادیث کے اندر ہیں. وقول للناس حسنا جب تم کلمے کے قائل ہو کلمے کے اوپر بعمل ہو اس کو وہی باتیں ان کو بھی کہو, اچھی باتوں اچھی باتیں ان کو بھی بتاؤ, اور جب کسی گفتگو کسی معاملے کے اندر ہو تو عزت دے کر ہی نرم نوی کے ساتھ کرو, پھر واقعی مصلاتا وات الزکاتا نماز ادا کرو زکات دو, یہاں دو معاملے, نماز تو تھی زکات بھی تھی, زکات کی ادائیگی کا طریقہ الگ تھا. اس امت سے پہلے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اس امت سے پہلے تک جو زکات تھی صدقات و خیرات کے دینے کا جو طریقہ تھا وہ کسی انسان کو دینے کا نہیں تھا, اللہ کی چیز اللہ لیتے تھے راست, اللہ تعالیٰ غنی پہ نہیں آتا, خود بتا دیا جاتا تھا مخصوص مقام پر رکھنا دعا کرنا. دعا قبول ہوتی, زکات اخلاص نیت کے ساتھ ہے تو ایک آگ کے جیسا شعلے جیسی کیفیت بلندیوں سے آتی, اس کے بعد پھپکا پڑتا
پھر فوراً ختم, تو دیکھے تو مال نہیں, تو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا. چوتھے بارے میں اس کی تفصیل مزید, حتی یاتی قربانا للہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہودیوں نے جو اعتراضات کیے تھے اس میں سے یہ بھی تھا, ابھی ہر نبی جو معجزہ پیش کیے ہیں آنکھ کے آنے کا دعا کرنے کے بعد اور یہ آگ لے کے چلے جانے کا, وہ آپ ہی پیش کی تھی. تو اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے, جب اتنا اقرار کر رہے ہو تم سارے نبیوں کا, تو پھر ان نبیوں کی اس کی اتباع پر مبرداری کیوں نہیں کیا تم نے, پھر قتل کیوں کیا تم نے؟ اب آگے بڑھ کر پھر مطالبہ کرتے ہو, ایمان لانے کی غرض سے مطالبہ نہیں ہے, پیغمبر کو تنگ کرنے کی غرض سے, اللہ کے طریقے کو کے اوپر اعتراض کرنے کے طریقے سے کر رہے ہو. جب یہ اقرار تم نے زبان سے کر لیا کہ یہ ہے, جب یہ ہے تو نبی کا ایک انکار کیسا کیا؟ تم تمہارے باپ داداؤں نے انبیاء کو قتل کیسے کیا؟ پیام نبوت پر عمل کرنے والے نیک صالح بندوں کو وہ یقتلون الناس یامرون بالقسط, نیکی کا حکم دینے والے نیک بندوں کو بھی قتل کرتے تھے تم لوگ. نماز پڑھنے کا دوسرے تفسیر میں یہ چیزیں ذکر کر کر ساری چیزیں ہیں, تو اب چلو طریقے محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر تم اب اسلام ڈالو, اب نماز پڑھو اس طریقے سے, اب زکات دو اس طریقے سے. لیکن تم نے یعنی اس کا انکار کر دیا, تمہارے آبا اجداد نے بھی اب باتیں ختم کرتے سر مت طول لے, تو پھر تم نے اعراض کر لیا, گھوم مل لیا, واللہ پھر جانا پلٹ جانا. اللہ قلیل من کو اور تم میں کے چند لوگوں نے اس بات کو مانا بھی, جیسا اس امت کے لیے حضرت عبداللہ بن سلام جو سب سے بڑے حبر تھے, بڑے عالم تھے, ان کے پیروکار بھی بہت زیادہ تھے, تمام کے تمام ایک ساتھ آ کر اسلام قبول کیے. یعنی جو اسلام قبول کر لیے وہ تھوڑے ہی نہیں, پورے نہیں ہوئے, حکم مطالبہ اللہ تعالیٰ کا سب کے لیے. وانتم مورزون, اور تم تو ہو اعراض کرنے والے, یعنی تم ایسی قوم ہو, تمہاری عادت یہ ہر چیز کے اندر ٹیڑا پن نکالنا, خلاف کرنا, قانون کو توڑنا, ہر شکنی کرنا, وعدہ وفا نہیں کرنا, تمہاری عادت یہی ہے. اسی سے متصل سلے سے پھر جن چیزوں کا حکم دیا تھا احکام تورات میں, اس کے خلاف ورزی کیسا کیا تم نے, اگلی آیت میں بھی اسی کا سلسلہ ہے.